وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم فیضان مدنی مذکرا جاری رہے گا فیضان عطار جاری رہے گا مرشدی عطار پر نور کی برکات ہو مرشد کی آل پر سرکار کی آمد آقا کی آمد منٹار کی آمد لچپال کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد ظاہر کی آمد باطن کی آمد سب جھوم کے بولو سب پیار سے بولو آقا عطار کی آمد مرحبا یا مصطفیٰ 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 جھوم کر سارے پکارو مرحبا یا مصطفیٰ
مصطفیٰ چھو کر لب کہہ دو یارو مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ ہم نہ چھوڑیں گے تیرا در مرشد ہم نہ چھوڑیں گے تیرا در مرشد ہم پہ رکھنا سدا نظر مرشد ہم پہ رکھنا سدا نظر دیتا ہے کار ہے نظر
نظر مرشد شد رکھنا صدا نظر مرشد ہم نہ چھوڑے انشاءاللہ اتنے سنت بانٹتا ہے میرے عطار تو اتنے سنت بانٹتا ہے میرے عطار تو مرشد ایسا عطر لگا دو باطن ظاہر سب مہکا دو مرشد ایسا عطر لگا دو باطن ظاہر سب مہکا دو آل بلد خانے کی بنا دو آل بلد خانے کی بنا دو سفری مرے میری ٹو بانٹتا ہے اے میرے عطار تو جہاں عاشقوں کے دل کی دھڑکن بن گیا جہاں کے عاشقوں کے دل کی دھڑکن بن گیا اتنے سنت بانٹتا ہے اے میرے عطار تو اتنے سنت بانٹتا ہے اے میرے عطار تو بدر نے اس عہد میں دیکھا نہ تجھ سا دوسرا نوری ماما نوری داڑی فیض نادا جگ تے جاری تر جا دینے جیڑے پاسے پہ جا جائے